السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، ویلکم ٹو اندر ویلاک۔ آج یہ گراری پہنچ گئے، دراز سے ہم نے منگوایا، بہت زبردست چیز اس نے بھیجوا دیا جی ایس کے لیے۔ یہ بڑا والا گراری ہے، چھوٹا والا گراری ہم نے انسٹال کر دیا، اور اس کا چین باقی ہے۔ ہم نے پایا کھول دیا عبدالوہاب استاذ سے، یہ ہمارے بائک کے کام یہ کرواتے ہیں، ہمارے دوست بھی ہیں، بہت زبردست کام کر رہا ہے۔ پرانا والا گراری جو ابھی کھلتے ہیں، کیونکہ ہمارے جیس کا جو گراری تھے وہ تھوڑا سا ختم ہوئے تھے نا، یہ چھوٹا والا گراری۔ اب یہ انسٹال کریں گے، اور یہ چیز بھی بہت زبردست چیز دراز والوں نے بھجوا دیا، یہ بہت اچھا چیز ہے۔ پہلے میں نے یہاں اونڈا کی جو میں نے انسٹال کر دیا، یہ جب ہم جا رہے تھے راستے میں، یہ جو کور تھا وہ یہاں پہ پھنس گئے، اللہ نے بچایا، بس میں نے اس راستے میں اس کو توڑ دیا۔ ابھی یہاں یہ ڈلوا دیں گے، بہت زبردست چیز ہے۔ عبدالوہاب دکان ہے، لیکن ویسے تو اس کا سائیکل کی دکان ہے، لیکن بائک کی بھی بہت زبردست کام کر رہا ہے۔ مردہ کاریز روڈ کی اس کا دکان ہے چمن میں۔ میرا چینل ضرور سبسکرائب کرنا۔ نیا گراری انسٹال ہو گیا، کیونکہ عید کے بعد ہماری ایک بڑا والا ٹرپ ہے، لانگ ٹرپ، اس وجہ سے اس کا پہلے کام کرنا ضروری ہے بھائی کا۔ ابھی بھائی انسٹال ہو رہا ہے، پچھلا والا گراری تو ہم نے انسٹال کر دیا۔ چین کے بعد ہم نے یہ ونڈ شیلڈ لگائے، بہت مفید چیز ہے، ہوا کو روکتے ہیں ونڈ شیلڈ۔ بھائی کو ابھی ہم نے واش کر دیا گھر میں، اور اس کے بعد یہ لائٹ والا چمک پٹی لگائے تاکہ پیچھے والے کو اچھے سے نظر آ جائے۔ ایک ضروری چیز، آگے والا جو ٹائر ہے وہ معارف ٹائر ہے، انڈین کا معارف ٹائر، اور اس کو ہم نے اب تقریباً چار دن پانچ دن پہلے ہم نے ٹپلسٹ کر دیا، تو اسے نکال دیا، اور پیچھے والا ٹائر ہم نے نیا ڈال دیا، ڈائمنڈ ٹائر 198 ہم اس کو بھی ٹپلسٹ کر دیا۔ ڈائمنڈ دوستو ہم کو اجازت دے دے، میرا چینل ضرور سبسکرائب کرنا، سفیان ولاگ، اور انسٹاگرام پر بھی فالو کرنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔